اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله اي الله عز وجل اسے ہم پر امن و ایمان سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما اے چاند تیرا اور میرا رب اللہ تعالی ہے نیا چاند دیکھ کر یہ دعا پڑھنا سنت ہے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب ہلال دیکھتے تو یہ دعا فرماتے قمری مہینے کی پہلی دوسری اور تیسری رات کے چاند کو ہلال کہتے ہیں اس کے بعد کی راتوں کے چاند کو قمر کہتے ہیں یہ پیاری دعا پہلی دوسری اور تیسری رات تک پڑھ سکتے ہیں